جو چاہتے ہیں وہ کردار چاہیے مجھ کو، شارمی سمتمار چاہیے مجھ کو، نہ صرف گھر میرا۔ آیت اللہ سید عبد الکریم کشمیری یہ فرماتے ہیں کہ اگر پروردگار عالم کو امام زمانہ علیہ السلام کے حق کی قسم دے کر جو دعا کریں گے وہ دعا پروردگار قبول کر لیتا، جو دعا بھی کرنا چاہیں۔ اور جیسے کہ ابھی آگے چل کر آپ ایک کلپ کے اندر سنیں گی بھی کہ عرفا فرماتے ہیں امام کو ویسے تو آپ کسی بھی نام اور لقب سے یاد کریں، امام مدد کے لیے آتے ہیں، ایک لقب ایسا ہے کہ امام کو اگر اس لقب سے آپ پکار کر دعا کریں تو جتنا اس تیزی کے ساتھ اس پر آتے ہیں امام، اور کسی نام اور لقب سے پکارنے پر اتنی تیزی کے ساتھ مدد نہیں ہوتی، اور وہ لقب ہے یا ابن الزہرہ، اے زہرہ کے بیٹے۔ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارا مسئلہ بھی یہ ہے کہ دیکھیے دل سے اعتقاد کے ساتھ نہیں پکارتے، خود ہمیں اپنی دعا کے اوپر ہی یقین نہیں ہوتا، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ امام پر بھی اتنا ہی اعتقاد اور یقین۔ وہ فرماتے ہیں کہ خاص طور پر اگر ایک نماز پڑھی جائے، نماز استغاثہ امام زمانہ، اس کا آپ کو مختلف کتابوں کے اندر اس کا طریقہ کار بھی مل جائے گا، دو رکعت نماز ہے فجر کے طریقے سے ویسے پڑھی جاتی ہے، جس میں 595 دفعہ تو ہاتھوں کو آسمان کی طرف اٹھا کر یا حجت القائم کہا جاتا ہے، اور اس کے بعد سجدے میں جا کر 70 دفعہ یا صاحب الزمان اغیثینی یہ کہا جاتا ہے۔ بہرحال وہ آپ جا کر اس کو پڑھ سکتی ہیں کتابوں کے اندر۔ تو بہت سارے طریقے متوسل ہونے کے کہ امام سے کیسے توسل اختیار کیا جائے، کس طرح سے نماز پڑھی جائے اور دعا کی جائے۔ دیکھیے ایک چیز اور بھی ہے، حضرت حجت سے ملاقات اور زیارت کے اعتبار سے اور اپنی حاجات پیش کرنے کے اعتبار سے، وہ ہے کہ دعائے ندبہ کی بڑی اہمیت ہے۔ دعائے ندبہ انتہائی مجرب ہے، اتنی مجرب ہے کہ علی اکبر مہدی پور، آغا علی اکبر مہدی پور، جو بہت جنہوں نے پوری زندگی تقریباً اب 40 سال کم سے کم امام زمانہ کے اوپر تحریر و تقریر وغیرہ کے اندر صرف کیے ہیں، ساری زندگی امام زمانہ کا موضوع رہا ہے، وہ فرماتے ہیں کہ کتنے ہی تجربے سے یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ دعائے ندبہ جس جگہ بھی پڑھی جائے گی، دعائے ندبہ جس جگہ بھی پڑھی جائے گی وہ امام زمانہ کی خصوصی عنایات ہوتی ہیں اس جگہ کے اوپر۔ کہنے کتنے ہی بڑے بڑے علماء کی مثالیں انہوں نے لکھی ہیں، انہوں نے فرمایا کہ آیت اللہ مہدی شیرازی یہ خود فرماتے تھے کہ خاص اس جگہ پہ عنایات خاصہ امام کی ہو جاتی ہیں جس جگہ دعائے ندبہ پڑھی جاتی ہے، امام وہاں پر آتے بھی ہیں۔ آغا میر جہانی اور مہدی محدث، جن کے متعلق ملتا ہے کہ جب کبھی ممبر پہ جاتے تھے بہار کی 110 جلدوں کا مطالعہ کر کے جاتے تھے، اتنے زیادہ یعنی جو محتاط علماء تھے، وہ تک بھی یہ بتاتے ہیں، اپنے تجربات نقل کرتے ہیں کہ امام زمانہ سے وہاں پر ملاقات بھی ممکن ہے اس محفل دعائے ندبہ میں، کیونکہ امام زمانہ دعائے ندبہ کی محفلوں میں بھی شریک ہوتے ہیں، اور ان کی زیارت بھی ممکن ہے، اور علماء نے کی بھی ہے، آغا نہاوندی نے، محدث نوری نے، کتنے علماء نے تمام واقعات کو لکھا ہے۔ آیت اللہ محمد خادمی شیرازی 1419 ہجری میں تو ان کی وفات ہوئی ہے اور اب 1435 چل رہا ہے، امام زمانہ کے موضوع پر کئی کتابیں بھی ان کی ہیں، یہ خود فرماتے ہیں آیت اللہ محمد خادمی شیرازی کہ میں حرم امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کے لیے گیا، وہاں زیارت کے لیے گیا، اور وہاں جا کر امام زمانہ کو یاد کر کے بہت رویا۔ دیکھیں یہی تو بات ہے کہ ہمیں کوئی تڑپ پیدا ہی نہیں ہے، جس وجہ سے امام سے ملاقات ہمارے لیے بالکل بے معنی ایسی بات ہو کر رہ گئی، کوئی تڑپ ہی نہیں۔ کہہ رہے میں وہاں جا کر امام رضا کے روضے پر جا کر، ان کے قبر مبارک پہ جا کر بہت زیادہ رویا، اور اس کے بعد جب واپس آیا اور گھر آ کر سویا تو میں نے خواب میں امام زمانہ علیہ السلام کی زیارت کی۔ اللہ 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 اللہ
کافی دیر بات چیت ہوتی رہی امام سے، اور جب خدا حافظی کا وقت آیا تو میں نے کہا کہ مولا میری جان آپ پر قربان، کیا دوبارہ اس روسیہ کو کبھی اذن دیدار دیا جائے گا؟ امام نے فرمایا ہاں ہمارا وعدہ دیدار، ہمارے وعدہ دیدار کا وقت کل صبح دعائے ندبہ کی محفل میں. اچھا میں نے کہا کہ مشہد میں تو مولا میں ظاہر ہوں، مجھے تو معلوم نہیں ہے کہ یہاں پر کس جگہ پر دعائے ندبہ ہوتی ہے مشہد میں. تو امام نے فرمایا سید مجتہدی کے گھر، اور اس کے بعد امام غائب ہو گئے. میں نیند سے بیدار ہوا، میں حرم کی طرف چلا، وہاں جا کر میں نے وضو کیا، اور امام رضا کی عنایات خاصہ کی وجہ سے جو مجھے امام زمانہ کی زیارت ملی اس پہ میں نے دو رکعت نماز شکرانہ وہاں پر پڑھی، اور حرم سے نماز پڑھ کر جب میں باہر نکلا تو مسجد گوہر شاد کے صحن میں میں نے ایک زائر سے میں نے وہاں پر موجود ایک شخص سے پوچھا کہ یہاں پر مشہد میں کس جگہ پر دعائے ندبہ ہوتی ہے. اس نے کہا یہاں سب سے مشہور دعائے ندبہ سید مجتہدی کے گھر میں ہوتی. میں نے فوراً فرماتے کہ میں نے اسی وقت تیز رفتاری کے ساتھ وہاں سے گیا اور پتہ معلوم کر کے سید مجتہدی کے گھر میں گیا. وہاں ایک روحانی ایک محفل برپا تھی دعائے ندبہ کی، اور وہیں پر ہی میں نے اس دعائے ندبہ کی محفل میں ہی امام زمانہ کو اپنے عاشقوں کے درمیان موجود پایا. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. انقلاب ایران جب نیا نیا آیا تھا لوگوں میں جوش و جذبہ تھا اور دعائے ندبہ کے پروگرام وغیرہ ہوا کرتے تھے، لیکن اب پاکستان میں کم سے کم یہاں پر بہت کم ہوتی چلی جا رہی ہیں دعائے ندبہ بھی، دیگر دعاؤں کے پروگرامز بھی. ان کو دوبارہ گھروں کے اندر رائج کرنا چاہیے تاکہ امام زمانہ کی عنایات اس جگہ کے، خاص اس جگہ کے اوپر جہاں دعائے ندبہ پڑھی جاتی ہے، آپ لوگ گھروں کے اندر اس دعا کا انعقاد کریں. اور ایک امام زمانہ کے لیے خاص ایک عمل جس کی تائید آیت اللہ وحید خراسانی نے کی. آیت اللہ وحید خراسانی فرماتے ہیں کہ روزانہ کچھ نہ کچھ تلاوت قرآن کر کے امام زمانہ کو ضرور ہدیہ کرنی چاہیے. بلکہ ایک جملہ آیت اللہ وحید خراسانی نے فرمایا، وہ فرماتے ہیں کہ سلیمان، حضرت سلیمان جو نبی خدا تھے، انہوں نے ہدہد کے سر پر ہاتھ رکھا تھا، اور ہدہد کے سر پر ہاتھ رکھنے کے بعد قیامت تک اس کی نسلوں پہ تاج شاہانہ آ گیا. قیامت تک اس کی نسلوں پر تاج آ گیا. تو وہ فرماتے ہیں کہ اگر آپ سال میں ایک ختم قرآن کر کے امام زمانہ کو ہدیہ کریں تو وہ امام زمانہ جو خود سلیمان نبی سے افضل ہیں آپ کو کیا کچھ نہیں عطا فرما دیں گے. تو اچھا اب اگر ظاہر ہر شخص چاہتا ہے، جیسے کہ ابھی آپ نے سنا تقی موسوی اصفہانی کا کہ ایمان میں شامل ہے امام زمانہ سے ملاقات کی خواہش. آیت اللہ عبد الکریم کشمیری فرماتے تھے جتنا شدید تقوی آپ اختیار کرتے چلے جائیں گے اتنا ہی امام زمانہ تک رسائی کی راہ ہموار ہوتی چلی جائے گی. جتنا تقوی شدید ہوگا اتنا امام تک پہنچنے میں آسانی ہوگی. اور فرماتے تھے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ روزانہ ایک گھنٹہ حضرت حجت کی خدمت میں ان کے ساتھ بیٹھیں تو خلوت کی جگہ پر زیارت آل یاسین پڑھیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ روزانہ ایک گھنٹہ امام زمانہ کی خدمت میں حاضری دیں، وہ تمام فیوز و برکات حاصل کریں جو ایک گھنٹہ امام کی محفل میں رہنے سے حاصل ہوتے ہیں، تو کہتے تھے کہ خلوت کی جگہ پر زیارت آل یاسین پڑھیں. اور چاہتے ہیں اگر وہ فرماتے تھے اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ طولانی مدت تک حضرت حجت کی بارگاہ میں حاضری دیں، ایک گھنٹہ تو بہت کم ہے، تو فرماتے تھے پھر روزانہ سورہ نور کی تلاوت کریں ایک مرتبہ روزانہ. وہ طولانی مدت تک جتنے فیوز و برکات آپ کو امام کی خدمت میں رہنے سے حاصل ہوتے ہیں وہ سب سورہ نور کی تلاوت سے روزانہ کی بنیاد پر حاصل ہو جائیں گے. دیکھیں بہت اہم باتیں عرفاء نے ایسی ایسی باتیں بتائی ہوئی ہیں، لیکن کم علمی جہالت اس کی وجہ سے ہم ان چیزوں سے فائدہ نہیں اٹھا پاتے. چشم برزخی جو یہ کھل جاتی ہے، امام کا دیدار کرنا ممکن ہو جاتا ہے. چشم برزخی کھولنے کے لیے خاص طور پر گناہوں سے اپنے آپ کو تو بچانا ہی ہے. وہ فرماتے تھے کہ روزانہ 3000 یا 4000 مرتبہ ذکر یونسیہ، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یہ اگر پڑھا جائے تو وہ فرماتے تھے کہ بہت زیادہ چشم برزخی کھولنے کے لیے بڑا مجرب اور مفید ہے، لیکن ظاہر ہے اس کے ساتھ گناہوں سے پرہیز بڑا لازمی ہے ورنہ ذکر کے آرامات اتنے نہیں ہوتے. اور تقویت قلب اور مکاشفات کے لیے بھی بہت خوب ہے یہ ذکر، رفع حجاب ہوتا ہے، نورانیت پیدا ہوتی ہے.
عموماً لوگ عام طور پر جب اس کو کرنا شروع کرتے ہیں تو خود فرماتے تھے کہ آیت اللہ عبد الکریم کشمیری کہ لوگ بہت جلدی دل برداشتہ ہو جاتے ہیں، اتنے دن سے تو ہم کر رہے ہیں کوئی فائدہ ہمیں نظر نہیں آ رہا. وہ کہتے ہیں جتنے بھی اذکار اور یہ ان کے کم سے کم ایک سال تک مداومت کرنی ہوتی ہے، پھر اس کے نتائج ظاہر ہوتے ہیں. کم سے کم ایک سال تک آپ مسلسل کرتے رہے پھر آپ دیکھیں گے کہ اس کے نتیجے. لیکن اس میں جو کچے ہوتے ہیں، جلد باز ہوتے ہیں، یا کوئی غیر ہلائی ہدف ہوتا ہے، وہ خود ہی کٹ جاتے ہیں اس ایک سال کے عرصے. مسکا دل شاہ مشرقین میں ہے، مقام اس کا دل شاہ مشرقین.